بیماروں کو شفا مل گئی ہے، تمام درخت سوکھے ہوئے پھر سے ہرے ہو گئے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ برکت آمنہ کے لال کی ہے، یہ برکت عبداللہ کے نور نظر کی ہے۔ اب ذرا ایمانداری سے سوچو میرے پیارے، کتنی بڑی دولت ہے وہ، کتنی بڑی رحمت ہے وہ، کتنی بڑی دولت ہے وہ، اتنی بڑی دولت ملی اور انسان مایوس ہو ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اس لیے اگر اتنی دولت مانتے ہو تو خوشی مناؤ۔ مصطفیٰ سے محبت کرنے والوں کی پہچان ہے۔ اور میرے دوستوں اور بزرگوں، چند باتیں میں اور عرض کروں۔ مدینے والے مصطفیٰ آمنہ کے لگتے جگر نور نظر، اب حضرت حلیمہ سعدیہ کے ساتھ قبیلہ سعد میں ہیں، قبیلہ سعد میں ہیں۔ تمام لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور کہنے لگے، اے حلیمہ، تو کیسا بچہ لے کر کے آئی ہے، تو کیسا بچہ لے کر کے آئی ہے جس بچے کی آنے کی وجہ سے اتنا انقلاب برپا ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اب سرکار کی عمر شریف بڑھتی چلی جاتی ہے، بڑھتی چلی گئی۔ اللہ اکبر، جب کوئی بچے بیمار ہو جاتے، جب کوئی بچے بیمار ہو جاتے تو معلوم ہے، قسم خدا کے پیارے، ابھی میرے سرکار کے دودھ پینے کی دور ہے، دودھ پینے ہی کے زمانے میں، اب وہی قبیلہ سعد میں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اللہ۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، حضرت حلیمہ سعدیہ کے پاس وہ لوگ بچے لے کر کے آتے، اے حلیمہ سعدیہ، دیکھنا میرا بچہ بیمار ہو گیا ہے، تم اس بچے کا ہاتھ اس بچے کے سر پہ رکھ دو، اس بچے کا ہاتھ اس بچے کے سر پہ رکھ دو، شفا مل جاتی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہاں تک کتابوں میں آیا ہے کہ بہت سے لوگ حضرت حلیمہ سعدیہ کے گھر میں جاتے ہیں، پانی لے کر کے جاتے ہیں، پانی لے کر کے جاتے ہیں، اور کہتے ہیں ان کا پیر اس پانی میں بھگو دو تاکہ میں جانوروں کو، بیمار جانوروں کو پلاؤں تو جانوروں کو بھی شفا مل جاتی ہے، انسانوں کو بھی شفا مل جاتی ہے۔ بات یہی تک نہیں ہے میرے پیارے، حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہے لوگوں کی تعداد جب بڑھتی چلی گئی، جب لوگوں کی تعداد بڑھتی چلی گئی، جب لوگوں کی بھیڑ لگتی چلی گئی، تو تمام کے پانیوں میں حضور کے پاؤں کو میں نہیں بھیگا پاتی، تو حلیمہ سعدیہ کہتی ہے میں اپنے دروازے پہ ایک کنواں کھودا، ایک گڈھے کو تیار کیا اور پانی ڈال دیا اور اعلان کر دیا، اب جس کو لینا ہے نبی کے قدموں کا دھواں وہ اسی گڈھے سے لے جائے، وہ اسی گڈھے سے لے جائے۔ تاکہ تو مولانا حضرت فرماتے ہیں جس کے قدموں کا دھواں ہے آپ پہ آیا، جس کے قدموں کا دھواں ہے آپ پہ آیا، ہے وہ جانے مسیحا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جس کے تلووں کا دھواں ہے آب حیا، ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی، ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی۔ میرے پیارے دوستوں اور بزرگوں، اپنے مصطفیٰ کی شان اور عظمت کو کہاں کہاں دیکھیں گے؟ قسم خدا کی پیارے، یہ قرآن ملا ہے تو مصطفیٰ کے صدقے میں، یہ مسجد ہمیں اور آپ کو ملی ہے تو مصطفیٰ کے صدقے میں، یہ ایمان یا اولاد، بلکہ کیوں کہہ لیا جائے، وہ رب فرماتا ہے اے میرے محبوب، اگر تجھے پیدا کرنا مجھے منصور نہ ہوتا تو میں زمین کو نہ پیدا کرتا، میں آسمان کو نہ پیدا کرتا، بلکہ کائنات میں کسی چیز کو ہی پیدا نہیں کرتا، بلکہ میرے محبوب، اگر تجھے پیدا کرنا مجھے منصور نہ ہوتا تو میں کسی چیز کو پیدا نہ کرتا۔ تو غلام ربانی کو کہے گے تو میرے پیارے، اگر جان میں روشنی ملی ہے تو مصطفیٰ کے صدقے میں، حضرت حلیمہ سعدیہ کے ہاں میرے سرکار، حضرت حلیمہ سعدیہ کے ہاں، اور معلوم ہے آپ کو حلیمہ سعدیہ دنیا پر آ گئی، حضرت حلیمہ سعدیہ سے کہا امی جان اگر آپ کی اجازت ہو میں بھی بگیچہ میں جاؤں، اللہ
अगर आपकी इजाजत हो तो हजरत हलीमा सानिया कहती है बेटा तू अव्वल मुत्तलिक।